جزاك الله ما شاء الله ننی سناھا احمد عظیم صاحب معصومانہ محبتوں کا اظہار نعت پاک کی صورت میں بارگاہ قبلہ نام صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں پیش فرما رہے تھے. اب سعادت حاصل فرمائیں گے مدہ سرائی کی محترم المقام جناب حافظ نوید احمد صاحب. جناب حافظ نوید احمد صاحب جھوم جھوم کا درود و سلام کا نذرانہ پیش کیجئے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ محبت کے ساتھ روشی پڑھیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. صلی علی میری کوئل میرا باغ مدینہ صلی علی باغ مدینہ. اڑتی پھروں میں سانج سویرے گیت نبی جی کے گاؤں. اڑتی پھروں میں سانج سویرے گیت نبی جی کے گاؤں. یاد آئے جب طیبہ نگریا پل پل نیر آپ کے نغموں سے ہوتا ہے آقا آپ کے نغموں سے ہوتا ہے دل میرا باغ مدینہ. میں ہوں بھکارن آپ ہو داتا میں ہوں بھکارن آپ ہو داتا میں ہوں بھکارن آپ ہو داتا میں ہوں آپ داتا ہم پہ کرم فرماؤ. میں ہوں بھکار آپ ہے داتا
ہم پہ کرم فرمائے اپنی نگریا میں بلوا کر سوئے باغ جگائے صدقہ علی حسنین و زینب صدقہ علی حسنین و زینب ارجی ہو منجو میں کوئل میرا باغ مدینہ صلی اللہ میری باغ مدینہ اللہ اکبر اللہ اکبر یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی رسول پاک کے غلام موت بھی قبول تو زندگی فضیل رسول اللہ یا رسول میں کوئل میرا باغ مدینہ صلی اللہ میری باغ مدینہ آقا کوئی نہیں سنسار میں مورا آپ بنا مورے آقا کوئی نہیں سنسار میں مورا آپ بنا مورے آقا میں ہوں غریب افاقن ہوں میں ہوں غریب افاقن ہوں میں آقا میں ہوں غریب افاقن ہوں میں آپ غریب نوازا میں ہوں غریب میں ہوں غریب میں ہوں افاقن آپ غریب نوازا دیا کرو یا امین کے آقا دیا کرو یا امین کے داتا یہ ہے چکنا باغ مدینہ میں کوئل میرا باغ مدینہ صلی اللہ میری یہ تھے جناب